माँ एक खूबसूरत रिश्ता है। माँ क्या है, माँ क्यों है, माँ कैसी है, माँ का रिश्ता कैसा होता है। माँ एक हौसला है, माँ एक जज्बा है, माँ एक दुनिया है, माँ कुल कायनात है, माँ एक जहान है। माँ से कुल कायनात की खुशियाँ हैं। जब हम माँ कहते हैं तो हमारे दोनों होंठ पहले एक दूसरे को चूमते हैं, फिर माँ निकलता है। वो बच्चे जो माँओं को तकलीफ़ देते हैं, माँओं की इज्जत नहीं करते, ऐसे ऐसे बच्चे भी हैं जो माँओं को घर से निकाल देते हैं। मेरा उन बच्चों से सवाल है कि कभी माँ इस दुनिया क्या कुल कायनात की हर चीज़ में तलाश कर लो, आपको माँ जैसा प्यार, माँ जैसा खुलूस, माँ जैसी मोहब्बत, माँ जैसी छाँव कभी नहीं मिल सकती। बच्चा माँ से बदतमीज़ी करता है, बच्चा माँ को बहुत तकलीफ़ देता है, बहुत कुछ कह देता है। माँ थोड़े ही लम्हे में उसी बच्चे को खाना पूछ रही होती है, उसी बच्चे से बोलना, वो बच्चा माँ से बोलना छोड़ देता है। माँ खुद बच्चे को मना रही होती है। मेरा उन बच्चों से सवाल है कि आखिर माँ है क्या? माँ की मोहब्बत, माँ का प्यार, माँ का खुलूस, माँ के जज्बात, माँ की बर्दाश्त जो अपने बच्चे के लिए होती है। मैं उन बच्चों को बता दूं, माँ सब की जगह ले सकती है, लेकिन माँ की जगह कोई नहीं ले सकता। यानी कि माँ के अंदर अपने बच्चों के लिए इतना प्यार होता है कि अगर बच्चे के पास माँ बाप, बहन भाई, रिश्तेदार, हर चीज़ की कमी हो जाए तो माँ उन सब रिश्तों की कमी पूरी कर सकती है। हाँ, अगर हमारे पास अच्छी कंपनी, अच्छे दोस्त, अच्छे बहन भाई, सब रिश्ते अच्छे भी हों, तब भी हमें उन तमाम रिश्तों से सुकून नहीं मिलता जो हमें सिर्फ़ एक माँ की हस्ती से मिलता है, माँ की आगोश में मिलता है, माँ के प्यार और खुलूस से मिलता है। माँ का प्यार मिलावट के बग़ैर होता है। याद रखना, जिस तरह अल्लाह ताला ने दिलों का सुकून सिर्फ़ अपनी याद में रखा, इसी तरह अल्लाह ताला ने जो सुकून माँ की हस्ती में रखा, माँ के प्यार में रखा, वो किसी भी रिश्ते में नहीं रखा। लोग माँ का एक दिन मनाते हैं। अगर सोचा जाए तो माँ के लिए तो हर लम्हा, हर घड़ी 24 आवर्स ही माँ के होते हैं। सारी सांसें ही माँ के लिए होती हैं। अल्लाह ताला ने खुद फरमा रहा है कि जिसने एक बार माँ को देखा, उसने एक हज और उम्रे का सवाब पा लिया। ताजदार कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को फरमा रहे थे कि माँ को एक बार देखने से एक मकबूल हज और उम्रे का सवाब मिलता है। एक सुहाबी उठे और कहा, ए प्यारे आका, अगर 2 बार देखा जाए। दूसरे सुहाबी उठे, अगर 3 बार देखा जाए। इसी तरह मुसलसल सुहाबा कराम उठकर सवाल करते रहे तो हजूर ताजदार कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम दिन में 100 बार माँ को मोहब्बत की निगाह से या 50 बार माँ को मोहब्बत की निगाह से देखते हो तो 50 हज और उम्रे का सवाब मिलेगा। अगर दिन में 100 बार माँ को मोहब्बत की निगाह से देखते हो तो एक दिन में 100 बार मकबूल हज और उम्रे का सवाब मिलता है। देखो माँ को मोहब्बत से देखने का कितना अजर है। तो माँओं से मोहब्बत किया करें, माँओं को मोहब्बत की निगाह से देखा करें, बल्कि बार बार माँओं को प्यार की निगाह से देखकर मकबूल हज और उम्रे का सवाब लेते रहा करें। फिर ताजदार कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरी जगह फरमाया कि माँओं के कदम चूमा करो। अल्लाह ताला ने माँओं के कदमों के नीचे जन्नत रख दी। जो बच्चा माँ के कदम चूमता है उसे जन्नत अता कर दी जाती है, यानी उस पर जन्नत वाजिब कर दी जाती है। और बच्चा माँ के कदमों को जितनी बार चूमता है उतनी बार जन्नतें अता कर दी जाती, जन्नतें उसकी नामा अमाल में लिख दी जाती हैं। मैं तमाम बच्चों से कहती हूँ कि दिन में 50 बार नहीं, 100 बार नहीं, 30 बार नहीं, 20 बार नहीं, 10 बार नहीं, 5 बार नहीं, तो कम अज़ कम 2-3 बार माँओं के कदमों को चूम कर जन्नत ले लिया करो। और 2-3 बार माँ को मोहब्बत की निगाह से देखकर 2-3 बार मकबूल और हज उम्रे का सवाब ले लिया करो। अगर 2-3 बार नहीं चूम सकते, 2-3 बार मोहब्बत की निगाह से नहीं देख सकते, या आप मसरूफ़ इस कदर हो, तो दिन में एक बार माँ को मोहब्बत की निगाह से देखकर एक मकबूल हज और उम्रे का सवाब ले लिया करो। और दिन में 2-3 बार नहीं तो एक बार माँ के कदमों को चूम कर
ایک جنت خرید لیا کرو۔ یہ ماں سے محبت کرنا رائے گا نہیں جائے گا۔ جو اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا وہ سچ ہے، وہ حقیقت ہے، وہ جنت ہے۔ جب تک یہ مائیں نظر آتی رہتی ہیں ہم قدر نہیں کرتے، قدر محسوس نہیں ہوتی۔ تو اس سے پہلے کہ مائیں دنیا سے چل بسیں، ان کے زندہ رہنے میں، ان کی زندگی میں ان کی قدر اور عزت کر لو، اور حج اور عمرے اور جنتیں خرید لو۔ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت کم عمر کے تھے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امی جان دنیا سے چل بسیں، دنیا سے چلی گئیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر میری ماں زندہ ہوتی اور میں نماز پڑھ رہا ہوتا تو میری ماں مجھے آواز دیتی محمد، میں نماز توڑ کر جواب دیتا جی امی جان محمد حاضر ہے، بتائیں کیا حکم ہے، کیا کہنا چاہتی ہیں۔ تو آج کے بچوں سے بھی یہ بات ہونی چاہیے، آج کے بچوں کے اندر بھی یہ بات ہونی چاہیے کہ ماں آواز دے تو وہ ماں کی آواز پر فوراً لبیک کہیں اور فوراً حاضر ہوں کہ جی امی جان آپ کا بچہ تابع دار ہے۔ ماں کی قدر کیجئے، ماں سے محبت کیجئے۔ ماں کا دن منانے والے، ماں کی قدر نہ کرنے والے، ماں کا بھی بھلا کوئی دن ہوتا ہے؟ حقیقت تو یہ ہے کہ ماں کے بغیر کوئی دن نہیں ہوتا۔ اے بچوں، تمہاری ماؤں نے تمہارے لیے کیا کچھ نہیں کیا۔ ہماری مائیں جب بوڑھی ہو جاتی ہیں تو ان کے جوڑ کیوں درد کرتے ہیں؟ ایک تحقیق کے مطابق جب عورت حاملہ ہوتی ہے تو بچے کی ناف سے ایک نالی ماں کے جسم کے ساتھ جوڑ دی جاتی ہے جس سے وہ اپنی خوراک لیتا ہے۔ اگر ماں متوازن خوراک نہ بھی لے تو اس نالی کے ذریعے بچہ ماں کی ہڈیوں اور جوڑوں سے نمکیات کھینچ کر اپنی ضرورت پوری کر لیتا ہے، اور ماں کی ہڈیاں اور جوڑ کمزور ہو جاتے ہیں اور وہ بڑھاپے میں شدید تکلیف کا باعث بنتے ہیں۔ اور آج کی اولاد، نافرمان اولاد، یہ کہتی ہے کہ ماں باپ سے آپ نے ہمارے لیے کیا ہی کیا ہے۔ آج کی اولاد ماں باپ سے کہتی ہے کہ ہم نے تو خود ہی سب کچھ کر لیا، ماں باپ نے ہمارے لیے کیا کیا۔ ماں وہ ہستی ہے جس کی دعاؤں سے رحمت برستی ہے۔ ماں کا ہاتھ پکڑ کر رکھیں، کسی کے پیر پکڑنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ماؤں کی ضرورت زندگی میں کبھی ختم نہیں ہوتی، ان کی محبت آکسیجن کی طرح ہوتی ہے جس کی ضرورت آخری سانس تک رہتی ہے۔ آج کے بچوں کے لیے خاص بات، انسان جب تکلیف میں ہوتا ہے تو بس اللہ اور ماں ہی یاد آتی ہے۔ اگر بغیر ڈگری کے اس دنیا میں کوئی ڈاکٹر کامیاب ہے تو وہ ماں ہے۔ لبوں پہ اس کے بد دعا نہیں ہوتی، بس ایک ماں ہے جو کبھی خفا نہیں ہوتی۔ یہ جو مائیں ہوتی ہیں بہت انمول ہوتی ہیں، یہ نہ ہوں تو بیٹیاں بے مول ہوتی ہیں۔ میں نے ماں کی محبت کی مثال جب دیکھی، پڑھی کہ ابو علی سینا نے کہا کہ اپنی زندگی میں محبت کی سب سے اعلیٰ مثال میں نے تب دیکھی جب سیب 4 تھے اور ہم 5 تھے۔ تب میری ماں نے کہا مجھے سیب پسند ہی نہیں ہیں۔ واہ اللہ، کیا بات ہے ماں کی محبت کی! تیری خوشبو نہیں ملتی، تیرا لہجہ نہیں ملتا، ہمیں تو شہر میں ماں کوئی تیرے جیسا نہیں ملتا۔ ماں کی محبت کا کمال، ماں کی پریشانی۔ ماں سے محبت کرو کیونکہ ماں کی پریشانی دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے صفا اور مروہ کو حج کا رکن بنا دیا۔ ماں کے لیے گولڈن الفاظ۔ ماں کی محبت وہ گہرا سمندر ہے جس کی گہرائیوں کو آج تک کوئی ناپ نہیں سکا۔ وہ میری بدسلوکی میں بھی مجھے دعا دیتی ہے، آغوش میں لے کر سب غم بھلا دیتی ہے۔ یہ جو ماں کی محبت ہوتی ہے یہ تمام رشتوں، تمام محبتوں کی ماں ہوتی ہے۔ یہ جو ماں کی محبت ہوتی ہے یہ تمام محبتوں کی ماں ہوتی ہے۔ محبت کی ترجمانی کرنے والی اگر کوئی عورت ہے تو وہ ماں ہے۔ مختصر ہوتے ہوئے بھی زندگی بڑھ جائے گی، مختصر ہوتے ہوئے بھی زندگی بڑھ جائے گی۔ ماں کی آنکھیں چوم لیجئے، روشنی بڑھ جائے گی۔ چند بچوں کا پالا تھا ایک ماں نے جتن سے، ممتا کا صلہ بھی پھر سے ضعیفی میں نہ پائی۔
ہر چیز تو تقسیم ہوئی باپ کے مرتے، ہر چیز تو تقسیم ہوئی باپ کے مرتے، ایک ماں تھی جو حصے میں کسی کے نہ آئی، ذرا سی چوٹ لگے تو وہ آنسو بہا دیتی ہے، سکون بھری گود میں ہم کو سلا دیتی ہے، ہم کرتے ہیں خطا تو چٹکی میں بھلا دیتی ہے، ہوتے ہیں خفا ہم تو دنیا کو بھلا دیتی ہے، مت گستاخی کرنا اے دوست اس ماں سے جو اپنے بچوں کی چاہ میں اپنا آپ بھلا دیتی ہے۔ ماں کی محبت کی آغوش کی بات کریں تو کبھی ختم نہیں ہوتی۔ میں نے ماں کی محبت میں بہت کچھ تحریر کیا، بہت کچھ بتانے کی کوشش کی۔ ماں کی محبت کبھی بیان نہیں ہو سکتی۔ ماں کی محبت بے لوث ہوتی ہے، ماں کی محبت بے مول ہوتی ہے۔ اے بچوں، ماں کی قدر کر لو، لاکھ ڈھونڈو پھرو آغوش محبت، بات مننے کے پھر ماں نہیں ملتی، لبوں پہ اس کے بد دعا نہیں ہوتی، بس ایک ماں ہے جو کبھی خفا نہیں ہوتی۔ اے اللہ تعالیٰ اپنے حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ اور صدقہ سے سب بچوں کو ماؤں کی زندگی میں ماں کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما اور تمام ماؤں کو سلامت رکھنا، آمین ثم آمین۔